Assalamu alaikum everyone and hello. I am Alushba Fatma Momin and the topic of my today's video is tenses. So let's start. Let's start with the types of tenses. So mainly there are three main verb tenses in English: present, past and future. What is present? A tense expressing an action that is currently going on or habitually performed or a state that currently or generally exists. इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि प्रेजेंट फॉर्म क्या होती है. प्रेजेंट फॉर्म वो फॉर्म होती है जो वो काम जो इस वक्त हो रहा है, वो काम जो इस वक्त हाल ही में हो रहा है. ठीक है. इसके बाद आता है पास्ट. व्हाट इज़ पास्ट? द पास्ट टेंस रेफर्स टू इवेंट दैट हैव बीन हैपेंड इन द पास्ट. क्या होता है पास्ट? पास्ट टेंस वो होता है, पास्ट सुनकर ये पता चलता है कि जो काम हो चुका है, जो काम हैपेंड हो चुका है इन द पास्ट. व्हाट इज़ फ्यूचर? अ फ्यूचर टेंस इज़ अ वर्ब form that generally marks but the event described by the verb as not having happened yet but expected to happen in the future. फ्यूचर वो होता है, फ्यूचर वो टेंस होता है जो फ्यूचर में यानी अब मुस्तकबिल में होने वाला होता है. अभी तक नहीं हुआ, ना पास्ट में हुआ, ना अभी हो रहा है, अब वो होगा. या जो काम होने वाला हो या होने की उम्मीद की जा रही हो उसे कहते हैं फ्यूचर. व्हाट आर एग्जाम्पल्स ऑफ प्रेजेंट टेंस? प्रेजेंट टेंस की एग्जाम्पल्स मैं आपको बताती हूँ. ही गोज़ टू स्कूल एवरी मॉर्निंग. प्रेजेंट के अंदर एक रूल होता है कि प्रेजेंट का फॉर्मूला बनता है बहुत आसान तरीके से, और इसके अंदर सबसे पहले आता है प्रोनाउन या फिर नाउन प्लस एनी वर्ब. क्योंकि अब ये हमारा प्रेजेंट टेंस है तो इसके अंदर वर्ब फर्स्ट फॉर्म विच इज़ ही गोज़ टू स्कूल एवरी मॉर्निंग के अंदर ही जो है वो नाउन है. उसके बाद प्लस गोज़. व्हाट इज़ गोज़? सो गोज़ जो है वो है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म गो, गोज़. क्योंकि सिंगुलर ही तो इसके लिए हम लगाएंगे एस. सो गोज़ टू स्कूल एवरी मॉर्निंग. इसके बाद क्या आता है? सो फॉर्मल हम यहाँ पर कंप्लीट करते हैं. नाउन प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट. ऑब्जेक्ट क्या है? स्कूल. एवरी मॉर्निंग नहीं चाहो नहीं लिखो, चाहो तो लिखो, नहीं चाहो नहीं लिखो. इसके बाद आता है शी अंडरस्टैंड्स इंग्लिश. सबसे पहले हमें प्रेजेंट टेंस की एग्जाम्पल्स बनाने के लिए एक सेंटेंस लिखना होता है जिसके अंदर हमें सबसे पहले लिखना होता है नाउन. उसके बाद लिखना होता है वर्ब की फॉर्म, क्योंकि प्रेजेंट टेंस हम अभी पढ़ रहे हैं तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, उसके बाद ऑब्जेक्ट. सो शी अंडरस्टैंड्स इंग्लिश. इट मिक्सेस द सैंड एंड द वाटर. ही ट्राइज वेरी हार्ड. शी enjoys playing the piano. They play football. यहाँ पर हमने plays क्यों नहीं लिखा? plays हमने इसलिए नहीं लिखा क्योंकि they है. they क्या है? plural है. It's not singular, it's plural. So that's why we have not added s and we have only put it like you can say that we have not added s in it. So they play football. We eat chocolates and I cry. Now I hope कि आपको प्रेजेंट टेंस समझ में आ गया है. अगर आपको प्रेजेंट टेंस में कोई भी कंफ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट्स में नीचे लिख सकते हैं. So now move on the examples of past tense. So now examples of past tense. इसका फॉर्मूला बनता है like this: ऑब्जेक्ट नहीं, नाउन प्लस वर्ब की सेकेंड फॉर्म, फर्स्ट फॉर्म प्रेजेंट, सेकेंड फॉर्म पास्ट, थर्ड फॉर्म फ्यूचर, जो हम बाद में पढ़ेंगे. ठीक है. सो इसका फॉर्मूला कैसे बनेगा हम एग्जाम्पल के तरीके से देखते हैं. आई सॉ अ मूवी यस्टरडे. आई क्या है? आई क्या है? या बिल्कुल ठीक, नाउन. ठीक है. प्लस सॉ. सॉ क्या है? सी सॉ सीन. ठीक है. सो सॉ क्या है? वर्ब की सेकेंड फॉर्म. तो
فارمولا بنا ناؤن پلس ورب کی سیکنڈ فارم پلس این آبجیکٹ وچ از اے مووی. اوکے, سو آئی سو مووی یسٹرڈے اینڈ اس کے بعد آئی ڈیڈنٹ سی اے پلے یسٹرڈے. جب ہم پڑھتے ہیں کسی بھی ٹینس کو تو اس کے 3 طریقے کی ٹائپس ہوتی ہیں, پازیٹیو, نیگیٹو اور انٹیروگیٹو. پازیٹیو جو ہوتی ہے وہ بالکل پازیٹیو ہوتی ہے, اس کے اندر کوئی بھی نہیں یا کوئی سوال نہیں ہوتا, وہ بالکل پازیٹیو ہوتی ہے. نیگیٹو کے اندر منع ہوتا ہے بالکل ہی کہ آئی ڈیڈنٹ, آئی ڈونٹ, لائک دس. اینڈ انٹیروگیٹو جو ہوتی ہے وہ ہوتی ہے سوالیہ, کویشچن اس کے اندر پوچھا جاتا ہے. تو ابھی ہم پڑھتے ہیں. سو آئی ڈیڈنٹ سی اے پلے یسٹرڈے, اگر ہم لکھتے فرسٹ ٹینس جو ہوتا ہے پریزنٹ ٹینس, اس کے اندر اگر ڈیڈنٹ نہیں لکھا جاتا, اس کے اندر لکھا جاتا ہے ڈونٹ. ٹھیک ہے, آئی ڈونٹ. ٹھیک ہے, اگر ہم پریزنٹ ٹینس کو دیکھتے ہیں تو یہ لکھا جاتا ہے, اگر پریزنٹ ٹینس کی ہم ایگزامپل اس کو بنائیں آئی ڈیڈنٹ سی اے پلے یسٹرڈے کو, تو یہ بن جائے گی آئی ڈونٹ سی اے پلے. ٹھیک ہے, یسٹرڈے لکھیں گے تو آبویسلی یہ پاسٹ ہو جائے گی. تو آئی ڈونٹ سی اے پلے یہ ہو جاتی پریزنٹ ٹینس. اب ہم پاسٹ ٹینس پہ آئیں اگر اسی کو لے کے, تو آئی ڈیڈنٹ سی اے پلے یسٹرڈے. ٹھیک ہے, تو ڈیڈنٹ کیوں لکھا ہے, ڈیڈنٹ کی فل فارم ہوتی ہے آئی ڈیڈ ناٹ. یہ بھی ٹھیک ہے, لیکن اگر لکھیں آئی ڈیڈنٹ تو یہ زیادہ ٹھیک ہوگا. لاسٹ ایئر آئی ٹریولڈ ٹو جاپان. لاسٹ ایئر آئی ڈیڈنٹ ٹریول ٹو کوریا. ڈیڈ یو ہیو ڈنر لاسٹ نائٹ, اس کو ہم نے کیسے بنایا, اس کا فارمولا بہت ایزی تھا انٹیروگیٹو کا, کہ سب سے پہلے ہم نے ڈیڈ لگایا جو کہ پاسٹ فارم میں یوز ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو ڈیڈ پلس ناؤن پلس آبجیکٹ, ڈیڈ پلس یو پلس ہیو ڈنر لاسٹ نائٹ. ٹھیک ہے, سو شی واشڈ ہر کار, ہی ڈیڈنٹ واش ہز کار. اوپر ہم نے دیکھا ای ڈی لگا. ای ڈی کیوں لگا, کیونکہ اس کی سیکنڈ فارم واش کی سیکنڈ فارم واشڈ ہوتی ہے. سو واش واشڈ واشڈ, اس لیے ہم نے ای ڈی لگایا. ٹھیک ہے, اور اگر آپ کو اس کے حوالے سے کوئی بھی پرابلم ہو پاسٹ ٹینس کے حوالے سے, تو آپ مجھے کمنٹ باکس میں لکھ سکتے ہیں, میں آپ کو اس کا جواب ضرور دوں گی. ٹھیک ہے, انشاءاللہ آپ کی پرابلم دور ہو جائے گی جو بھی آپ مجھے کمنٹ باکس میں لکھیں گے. سوری فار دیٹ. ول آیا یہاں پر, یہاں ڈونٹ لفٹ دیٹ, یو ول. یو ول کیا ہے, یو ول ہرٹ یور سیلف. یو ڈراپڈ یور پرس, آئل سی یو ٹمورو. ٹھیک ہے, اوپر والے میں یو ڈراپڈ یور پرس. ٹھیک ہے, تو یہ غلط ہے, یو ڈراپڈ یور پرس نہیں ہے. ٹھیک ہے, میں آپ کو تھوڑا سا کنفیوز کر دی تھی. یو ول گیٹ دا آنسر بائی پوسٹ. یو ول گیٹ دا آنسر بائی پوسٹ. ٹھیک ہے, ول ہم نے لگایا ہوا ہے. ڈینس گوئنگ ٹو ٹیک دا آرڈر اوور دا کسٹمر. گوئنگ ٹو ٹیک, یہاں پر کیا ہوا, ڈینس ناؤن ہے, گوئنگ یہ ہم بعد میں پڑھیں گے, لیکن ایگزامپل آ گئی ہے تو میں آپ کو بتا دیتی ہوں. تو گوئنگ جو ہے وہ کنٹینیوس ہوتا ہے, اس کے بعد ہم ایک ٹینس پڑھیں گے جو کنٹینیوس ہوگا. تو ڈینس گوئنگ ٹو ٹیک دا آرڈر اوور دا کسٹمر یہ ہم بعد میں پڑھیں گے. دا گرلس آر گوئنگ ٹو سنگ امیزنگ گریس ناؤ. آر گوئنگ ٹو سنگ یہ بھی جو ہے وہ کنٹینیوس ہے, یہ ہم بعد میں پڑھیں گے انشاءاللہ. I'll drive you to our lesson at 4 p.m. I will drive you to your lesson at 4 p.m. تو ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, اس کے حوالے سے بھی اگر آپ کو کوئی بھی پرابلم ہو تو آپ مجھے لکھ سکتے ہیں کمنٹ باکس میں, میں آپ کو ضرور جواب دوں گی. So today's video is finished. We'll meet in my next video part 2. So till that keep practicing. اور اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کرے گا. اور ابھی بھی میں آپ کو واپس بول دوں کہ اگر آپ کو کوئی بھی پرابلم ہو ان تینوں ٹینسز کے حوالے سے, کوئی بھی کسی بھی قسم کی, تو آپ مجھے کمنٹ باکس میں ضرور لکھے گا, میں آپ کو جواب ضرور دوں گی. اور انشاءاللہ آپ کی بہت جلد وہ پرابلم دور ہو جائے گی. سو بائی فار ناؤ, بائے.